ضلع دادو میں 13 سالہ بچی کو سنسار کر کے موت کی تاریک وادی میں اتار دیا گیا۔ کاروکاری کی سزا آج تک ایلیٹ کلاس میں کیوں نہ دی گئی؟ آخر ایسے واقعات سندھ اور قبائلی علاقوں میں ہی کیوں ہوتے ہیں؟ حکمران آج تک جرگا سسٹم ختم نہ کرا سکے۔ ضلع دادو میں 10 سالہ گلسما کو عزت کے نام پر سنسار کر کے قتل کر دیا گیا۔ واقعے کے بعد پولیس نے ایکشن لیتے ہوئے گلسما کی ماں لیلن رند، باپ علی بخش رند، جنازہ پڑھانے والے مولوی ممتاز لغاری اور تاج محمد کو گرفتار کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔